أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عزیزان ایمان، آج اگست 1970 کی 30 تاریخ ہے اور درس کا آغاز سورہ النساء کی 34 آیت سے ہو رہا ہے. 4/34. ذرا سا اونچا ہو جائے تو دیکھیے. ہاں بس. جیسا کہ میں نے سابقہ درس کے آخر میں عرض کیا تھا، بڑی اہم آیت سامنے آ رہی ہے. اہم اس اعتبار سے کہ اس آیت کے جو معنی کیے جاتے ہیں ان کی روح سے جو پوزیشن سامنے آتی ہے وہ قرآن کریم کی اس موضوع پر ساری تعلیم کے خلاف ہے. لیکن ان معانی اور اس مفہوم کو ایسا مستند اور متفق علیہ سمجھا جاتا ہے کہ اس سے ذرا بھی ادھر ادھر نہ کوئی ہٹ سکتا ہے، نہ سوچ سکتا ہے، نہ کوئی اور مفہوم لے سکتا ہے. اور یہ چیز ہمارے ہاں ہزار برس سے چلی آ رہی ہے. آیت ہے الرجال قوامون علی النساء. اب جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا، کوئی سا ترجمہ اٹھا کے دیکھیے، اس میں یہ لکھا ملے گا کہ مرد عورتوں پر حاکم ہیں بلکہ داروغہ ہیں، کیونکہ اس کے لیے لفظ دو ہی عربی، دونوں ہی عربی زبان کی تفاسیر میں ملتے ہیں، متسلطین بھی اور مسیطرین بھی، حاکم بھی داروغہ تک بھی. مرد عورتوں پر حاکم اور داروغہ قسم کے حاکم ہیں. کہ ما فضل اللہ بعدہم علی باد، میں وہ ترجمہ دے رہا ہوں آپ کو جو آپ کو ہر قرآن میں ملے گا، قرآن کریم کے ہر ترجمے میں ملے گا. مرد عورتوں پر حاکم اور داروغہ ہیں اس لیے کہ خدا نے انہیں عورتوں پر فضیلت دی ہے، ان کو افضل بنایا ہے عورتوں سے، اور اس لیے وبما انفقوا من اموالہم، اس لیے کہ وہ اپنا مال خرچ کرتے ہیں ان کے اوپر. لہذا فالصالحات قانتات حافظات للغیب بما حفظ اللہ، لہذا نیک عورتیں وہ ہیں جو خامدوں کی اطاعت گزار ہیں اور جس چیز کا خدا نے انہیں حفاظت کرنے کے لیے کہا ہے وہ شوہروں کی عدم موجودگی میں اس کی حفاظت کرتی ہیں. اور پھر آگے واللاتی تخافون نشوزہن فعظوہن واہجروہن فی المضاجع واضربوہن، اور اگر تم دیکھو ان کی طرف سے کہ ذرا بھی وہ سرکشی کرتی ہے تو ان کو پہلے سمجھاؤ بجھاؤ، پھر ان کو خوابگاہوں سے الگ کر دو، اور پھر ان کو مارو بھی. فَإِنْ أَطَعْنَكُمْ فَلَا تَبْغُوا عَلَيْهِنَّ سَبِيلًا، ہاں جب وہ عطائت اختیار کر دیں تو بس پھر اس کے بعد نہیں کچھ کہنا. اِنَّ اللَّهَ عَلِيٌّ كَبِيرًا. یہ ہے عزیزان من وہ آیت جہاں سے درس کا آغاز ہو رہا ہے اور جس کے متعلق میں نے عرض کیا تھا کہ کوئی سا ترجمہ اٹھائیے یہی ترجمہ ملے گا، کوئی سی تفسیر لیجیے وہ اسی کی تشریح میں آپ کو ملے گی. یہ الفاظ دہراتے ہوئے ملیں گے کہ اسلام نے جو حقوق دیے ہیں عورت کو
تو اسے کہیں اور نہیں مل سکتا. جتنا بلند مرتبہ اس نے عطا کیا ہے نہ اس سے پہلے کی تاریخ میں کہیں اس کی مثال ملتی ہے نہ اس کے بعد آپ کو اس کی مثال ملے گی. اور بڑے فخر سے اس چیز کو پیش کیا جاتا ہے. یہ بھی ایک متفق علیہ چیز ہے. ہر جگہ آپ یہ سنیں گے انہیں کہتے ہوئے, اور اس کے ساتھ ہی اسی عورت کے متعلق یہ چیز بھی ان کے ہاں متفق علیہ ہے کہ مرد ان پر داروغے مقرر ہوئے, حاکم مقرر ہوئے ہیں, اس لیے کہ خرچ کرتے ہیں ان کے لیے. اگر ان کے ہاں میں ذرا سی سرکشی نظر آئے, سمجھاؤ بجھاؤ یہ بات نہ ہو تو مارو پیٹو, یہ بھی اس کے ساتھ ہی کہا جا رہا ہے. اور وہ جو حقوق دیے ہیں اسلام نے, جو بلند مرتبہ دیا ہے اسلام نے, ایک طرف اس دعوے کو سامنے رکھیے, دوسری طرف یہ قرآن کی آیت ہے, کوئی مسئلہ مثال والی بات نہیں جسے کہتے ہیں, کوئی ہدایہ اور قدوری کی بات نہیں ہے, یہ قرآن کی یہ آیت ہے, اس کا یہ ترجمہ دیا جاتا ہے. اور جب آپ کے ہاں یہ ترجمہ دیا جاتا ہے تو پھر یورپ میں جتنے ترجمے ہوئے ہیں ان میں بھی یہی کچھ ہے. آپ سوچیے عزیزان من, قبل اس کے کہ میں اس پہ آؤں کہ یہ آیت کیا ہے, اس کے مفہوم کیا ہے, آپ سوچیے کہ یہ دو باتیں جب آپ کہیں گے اپنے ہاں اپنی مسجد اور حجرے میں تو بیٹھ کے ہم جو جی میں آئے کہہ لیں, ساری دنیا کے سامنے ایک طرف جب ہم اسلام پہ کتاب شائع کریں گے اس میں چیپٹر آ جائے گا ویمن کے متعلق, عورت کے متعلق, تو اس میں ہم ساری دنیا سے یہ کہیں گے کہ اسلام نے جو مقام ان کو عطا کیا ہے, جو حقوق ان کو دیے ہیں, کہیں اور نہیں مل سکتے. اور اس کے ساتھ ہی جب ہم بھی قرآن ان کو دیں گے اس میں یہ لکھا پائیں گے, وہ خود انہوں نے بھی جو ترجمے کیے ہیں اس میں بھی پھر وہ یہی کچھ کریں گے, انہوں نے تو آپ کے ہاں سے یہ چیز لے کے ترجمہ کر لی. سولم تو آپ اس چیز کو سوچی, ابھی ابھی ذرا پہلے اس سورہ بقرہ میں آپ کے ہاں آ گیا ولا ہن مثل الذی علیہن بالمعروف, کہ جتنی ان کی ذمہ داری ہیں ہر ذمہ داری کے مقابلے میں ایک حق ہے ان کا. سارے قرآن میں آپ ان کے لیے زوج کا لفظ استعمال دیکھتے ہیں جس کے معنی ہیں کمپلیمنٹری ٹو ایچ ادر, جو ایک دوسرے کی تکمیل کرنے والی چیز ہو. یہ آپ سوچیے تو صحیح, داروغے کا تصور ذہن میں رکھیے اور قرآن کی ان آیات کو سامنے لائیے, اور پھر قرآن کریم نے بتایا یہ ہے کہ یہ میاں بیوی کا تعلق جو ہے وہ باہمی مودت سکینت اور رحمت کا ہے. قرآن کی آیت ہے, مودت تو محبت سے بھی اگلا درجہ ہوتا ہے, وہ ایسا درجہ ہوتا ہے جسے یہ کہیے کہ تا قسم وہ اعتباد عظیم من دیگرم تو دیگری, اس طرح سے ایک دوسرے کے اندر جذب ہو جانے کی کیفیت جو ہوتی ہے مودت سکینت, کوئی چیز اس طرح انگیز نہیں گھر کے اندر, باہمی تعلقات کے اندر پورا سکون ہے اس میں. اور رحمت, ضرورت میں اس کی تشریح کی, رحمت تو آپ جانتے ہیں, خدا صاحب رحمت رحیم, اس کا رسول رحمت, قرآن رحمت, اور میاں بیوی کے تعلقات کا نتیجہ رحمت. ذرا سوچیے کھڑے ہو کر کہ کبھی حاکم اور معصوم کا بھی یہ تعلق ہو سکتا ہے کسی طرح؟ کبھی کسی جیل خانے کے داروغے اور قیدی کا یہ تعلق ہو سکتا ہے آپس میں؟ اس تعلقات کو یہ اور اس کے نتائج کو وہ یہ بتائے, اور تعلق ہے وہ یہ بتائے.
من اصغر القبائل. यही खड़े होकर सोचने की बात आ जाती है. लेकिन सवाल तो फिर वही है हमारे सामने कि साहब हजार बरस से ये चीज तफसीर लिखने वाले बहरहाल अरबी जुबान भी जानते थे, आलिम थे, फिर ये नहीं है कि किसी एक ने लिख दिया हो. जिस तफसीर में उठाकर देखिए यही कुछ लिखा हुआ. तफासीर के बाद हमारे यहां जो तर्जमा करने वाले थे बुजुर्ग, वो अरबी जुबान के भी आलम थे, बहुत बड़े आलम, इस्लाम के भी आलम थे. उन्होंने भी हमारे यहां ये तर्जमा किया. अरब अपने यहां अरबी जुबान में ये पढ़ रहे हैं और वो यही अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं. उर्दू वाले उसका तर्जमा कर रहे हैं, वो भी यही कुछ कह रहे हैं. तफसीरें उठा के देखिए, उसमें भी यही लिखा हुआ. तो ठीक है, उसके बाद अगर कोई कहे कि इसके खिलाफ कोई शख्स पेश करता है तो वो कहे कि ये अनोखी सी बात आ गई था. ठीक है, ये चीज इस आयत के जिम्मे में नहीं थी, कि पूरे कुरान के जमन में ये बात समझने की है कि ये मफहूम कैसे मुरतब होता है. फिर ये जिसे आप तर्जुमा आगे आके कहते हैं, मैं अर्ज कर दूं कि वो तफासीर में जो कुछ लिखा होता है उससे ही आगे तर्जुमा बनता है. उसकी मिसाल ये है कि मसलन तफसीर जो है कशाफ तफसीर ले लीजिए, वजाहत करने के बाद उसमें ये चीज है الرجال قوامون على النساء متسلطين. تسلط جمانے والے، تغلب جمانے والے، یہ اس کا لفظ ہے. ہمارے ہاں ایک تفسیر ہے جلالین اسے کہتے ہیں، وہ انہوں نے اندازہ بڑا عمدہ لگایا ہے. وہ جلال الدین تھے، جلالین دو اس لیے کہ باپ بیٹا انہوں نے یہ لکھی تھی. उसमें अंदाज ये है, तफसीर नहीं, कुरान के ये जो अल्फाज हैं उन्होंने इनके मुरादिफ अरबी के दूसरे अल्फाज साथ साथ वो देते जा रहे हैं. यानी हम तो तर्जमे उर्दू में करेंगे ना, यूं कह लीजिए कि उन्होंने कुरान करीम के अल्फाज का अरबी में तर्जमा किया है. मुरादिफ अल्फाज कुरान के लफ्जों के मुरादिफ अल्फाज उन्होंने वो कौसैन में दिए जाते हैं. तो अब ये बात वो समझने के लिए कि कुरान के इस लफ्ज के माने क्या हैं, उसके मुरादिक अरबी का एक लफ्ज दूसरा दे दिया, तो वो इससे समझ लो कि इसके माने क्या हैं. उसमें भी जहां कव्वामूना अलम निसा लिखा है उसके आगे उन्होंने इसका मुरादिफ लिखा है मुसैतरीन दरूर. बात साफ हो गई कि साहब वो तफसीर लिख रहे हैं, उसमें वो ये बता रहे हैं मुतसल्ले, ये उसका मुरादिफ दे रहे हैं तो उसमें वो कह रहे हैं मुसातरीन. अब हमारे यहां जिन्होंने तर्जमा किया है वो यहां से देखेंगे ना, किसी ने मुतसल्लतीन लिया तो हाकिम कहा, किसी ने मुसातरीन लिया दारोगा कहा. ये तर्जमा इन लफ्जों का ठीक है. बात ये हुई कि फिर ये अल्फाज कैसे आ गए और ये चीज मैंने कहा है ना कि आ तो गई है हमारे सामने इस आया जलीला के जिमन में. सारे कुरान के साथ ये हुआ हुआ है, तफसीरों में पहले और उन तफासीर की रूह से जो मुरादिफ अल्फाज दूसरे उसके नीचे लिखे गए हैं वो, उनका फिर तर्जमा हुआ हमारे यहां उर्दू में, तो वो चीज आ गई. अब हम जो समझते हैं कुरान को आमतौर पर या तो इन तर्जमों की रूह से समझते हैं
اور پھر اگلی بات یہ ہوتی ہے کہ نہیں سب عربی زبان سے واقف ہونا ضروری ہے. ٹھیک ہے, ہم میں سے جو عربی زبان سے واقف ہے وہ, اور سارے وہ عرب جن کی زبان ہی عربی ہے وہ کس سے سمجھیں گے, وہ جو ان کے مرادف دیے ہوئے ہیں عربی زبان میں, وہ جو ان کی تفسیریں لکھی ہوئی ہیں عربی زبان میں. بات یہاں آ گئی کہ یہ تفسیریں کیسے لکھی ہوئی, کیونکہ یہ چیز سمجھ میں آئے گی تو بات آگے چل پڑے گی کہ وہ تفسیر ہے جس میں یہ مفہوم دیا ہوا ہے, پھر اس مفہوم کو ایک مرادف لفظ جو ہے وہ اس کے لیے ایک دیا ہے انہوں نے, یہ ساتھ لکھا ہوا ہے اور یہ مرادف الفاظ کے ترجمے ہیں جو ہمارے ہاں ہوئے ہیں. یوں قرآن سمجھا جا رہا ہے اہل زبان کے ہاں بھی, عربی جاننے والوں کے ہاں بھی, نہ جاننے والوں کے ہاں بھی. معاف رکھیے گا مجھے زیادہ وضاحت میں جانے کی ضرورت ہے, بات بڑی بنیادی ہے اور یہ اسی آیت کے اوپر نہیں, جہاں جہاں بھی آگے چل کے آپ دیکھیں گے کہ ان تفاسیر ان تراجم کے خلاف کوئی بات کہے گا وہی وہ اعتراض سامنے آ جائے گا کہ صاحب یہ ہزار برس والے یہ جانتے ہی نہیں, یہ سارے اہل عرب جن کی عربی زبان ہے ان کو کیا ہو گیا تھا, سارا کوئی ترجمہ اٹھا کے دیکھی اس میں یہ لکھا ہوا, اتنے اتنے بڑے عالم, اتنے اتنے بڑے ادیب, اعتراض لگنی نظر آتا ہے. قرآن کریم کی آیات کا مفہوم تفاسیر میں سمجھایا گیا. اب تو ہم تفاسیر کہتے ہیں, بہت سی تفسیریں ہیں, بنیادی بات جب ہم کہیں گے تو تفسیر کہیں گے, اور سب سے پہلی مکمل وضاحت والی تفسیر ہمارے ہاں امام طبری کی تیسری صدی کے اخیر, چوتھی کے شروع, زیادہ سے چلیے تیسری صدی کے کہہ لیجیے امام ہے. یہ امام کا لفظ جب ہم بولے تو وہ ایک تو امام شیعہ حضرات کے ہاں ہے, وہ بالکل الگ چیز ان کے ہاں کے آئمہ یہ جو ان سے الگ سنی حضرات کے ہاں ہے یہ صرف تعظیم کا لفظ ہے, جیسے عالم, مفسر, محدث, اور اصل میں کسی فن کے اندر بھی کوئی شخص جو ذرا آگے بڑھتا ہوا ہوتا تھا اسے امام کہہ دیا جاتا تھا. فائنلز کے معنی میں بھی یوں سمجھیے یہ استعمال ہو جاتا ہے, اس لیے جب نام کے ساتھ امام آئے تو اس سے کسی قسم کی کوئی دہشت نہیں تاری ہو جانی چاہیے کہ صاحب اب اس کے بعد تو ہم کچھ کہہ ہی نہیں سکتے, امام طبری نے یہ کہہ دیا. الفاظ کا بڑا جادو ہوتا ہے عزیزان ایمان, یعنی آج کے دور میں اگر وہ انگریزی میں وہ لکھتے تو ہم اس کے طبری کہتے, آپ دیکھتے ہیں یہ کہنے میں وہ تصور نہیں ذہن میں آتا تو امام کہنے سے آپ کے ذہن میں آتا ہے. الفاظ یوں اس طرح سے اپنا ایک خاص تصور قائم کر دیتے ہیں, ذہن اس سے مشہور ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, بہت بڑے عالم, بہت بڑے مفسر, بہت بڑے مورخ, اس لیے کہ سب سے پہلے انہوں نے جامعہ تفسیر لکھی, سب سے پہلے انہوں نے جامعہ تاریخ لکھی. تفسیر میں انداز ان کا یہ ہے, یاد رکھیے گا 300 سال کے بعد رسول اللہ کی تفسیر لکھی جا رہی ہے اور 300 سال کے بعد تاریخ لکھی جا رہی ہے, اور اس 300 سال کے اندر کوئی تحریری مواد نہیں ہے, یہ جتنی چیزیں چلی آ رہی ہیں انہیں روایات کہتے ہیں, زبانی سلسلہ
اس نے ایک بات کہی اس کے آگے دوسرے نے سنی اس سے آگے دوسرے نے سنی اس سے آگے دوسرے نے سنی اس نے اس طرح سے کہی. آپ کے ہاں کے مجموعہ احادیث جنہیں کہا جاتا ہے امام بخاری کا سب سے پہلا مفصل مجموعہ وہ بھی تیسری صدی کے ہیں. ان میں بھی ہر حدیث کے ساتھ یہ ہے کہ مجھ سے فلاں نے یہ کہا, انہوں نے فلاں سے یہ سنا, انہوں نے فلاں سے یہ سنا, اور اس طرح سے 5-6 سلسلوں سے 300 سال کے اندر جتنے کے سلسلے ہو سکتے ہیں 250 سال میں کچھ صحابہ تک آخر میں پہنچی کوئی چیزیں, کچھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی, سنا انہوں نے یہ. اسی طرح سے تاریخ کے اندر بھی یہ چیز ہوئی, جتنے واقعات تاریخ کے اندر آپ کے یہاں ہیں وہ یوں سنے ہوئے آگے چلتے آئے. عرصہ اس میں کتنا ہو گیا صرف, یہ 250-300 سال کہنے سے ذہن کچھ صحیح بات نہیں سمجھتا. یوں کہیے کہ اورنگزیب کے زمانے کی تاریخ آج لکھی جائے درمیان میں کوئی چیز تحریری نہ ہو. امام طبری نے تفسیر لکھی, ہر آیت کی تفسیر جو ہے اس میں یہ کہا کہ روایت میں یہ آیا ہے, یا تو یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا, اس آیت کی یہ تشریح آپ نے فرمائی, یا کسی صحابہ سے تب انہوں نے یہ اس کے متعلق کہا. غور فرمائیے کہ جس چیز کو امام طبری نے لکھا یا امام بخاری نے لکھا کہ رسول اللہ نے یہ فرمایا, حضور کا یہ جو ارشاد گرامی ہے یہ اتنی زبانی روایت سے 300-250 سال تک زبانی ان تک یوں پہنچا ہے. زیادہ سے زیادہ احتیاط انہوں نے یہ برتی کہ یہ لکھنے کے بعد ہم سے اس نے کہا, اس نے ہم سے اس نے کہا, اس نے اس سے کہا, اس نے اس سے کہا, اور اس کے بعد اعلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور نے یہ فرمایا, یہ لکھنے کے بعد آخر میں احتیاطاً یہ لکھ دیتے ہیں او کما قال رسول اللہ, یہ یا جیسا بھائی رسول اللہ نے کہا ہو خود یہی یہ بات آ گئی. لیکن یہ جو اگلا حصہ ہے نا او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ چیزیں جو ہیں یہ تو نظر انداز ہو جاتی ہیں. جو ہی کوئی حدیث آپ کے سامنے آئے وہ اب یہی تصور ہے کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا تھا. اب آپ سوچئے کہ کسی آیت کے متعلق اگر یہ کہہ دیا جائے کہ اس کی تفسیر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمائی تھی, شیخ صاحب کرسیاں یہاں چاہیے. پھر عرض کر دوں, کسی آیت کی تفسیر کے متعلق اگر یہ کہہ دیا جائے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی یہ تفسیر فرمائی تھی, اس کے بعد کسے جرت ہو سکتی ہے یہ کہنے کی کہ نہیں اس کی یہ تفسیر نہیں, یہ ہو سکتی ہے معاذ اللہ معاذ اللہ معاذ اللہ. پوری تفسیر اگر لکھی جائے قرآن کی اور اس میں ہر آیت کے متعلق یہ لکھا جائے, اس کے بعد اس کے متعلق پورے قرآن کے متعلق پھر کسی سوچنے سمجھنے کی کچھ اور غور کرنے کی گنجائش ہی باقی نہیں رہ سکتی. یہ ہو سکتا تھا کہ تاریخ میں کوئی چیزیں ایسی آ جاتی کہ وہ اس کے خلاف جاتی کہ جو تفسیر میں آئیں. تاریخ بھی امام طبری نے لکھی پہلے. اب یہ سمجھ لیجئے کہ تاریخ کا
اور تفسیر کا باہمی تعلق کیا ہے؟ تفسیر کے لیے ہمارے ہاں ایک چیز ہے، اسے کہتے ہیں شان نزول۔ قرآن کی یہ آیت جو نازل ہوئی، اس کا شان نزول کیا ہے؟ تو شان نزول یہ ہوتا ہے کہ یہ ایک واقعہ ہوا۔ شیخ صاحب اندر دیکھ لیجئے، گھر میں شاید کرسیاں وغیرہ ہوں، معاف رکھیے گا۔ سب سے پہلے تو بزم کے آداب اپنی نشستیں دے دیں۔ شکریہ۔ آگے ایک لائن دے آئیے۔ بس ٹھیک ہے جی، فالتو پیچھے لے جائیے، ضرورت ہوگی تو پھر آگے لے آئیں گے، پیچھے لے جائیے۔ شیخ صاحب آپ ادھر آ جائیے، یا ان کو بند کر دیجیے، یہ ضائع جا رہا ہے۔ یہ ٹھیک ہے، ہو ہی گیا ہے۔ آپ کے ٹیپ سننے والوں کی خدمت میں عرضہ کے کرسیوں کی نشست کے متعلق کچھ انتظام ہو رہا تھا، درمیان میں انٹرپشن ہو گیا، میں پھر آگے چلتا ہوں۔ وہ غائبانہ بھی تو سننے والے ہیں نا جی۔ شان نزول کے معنی یہ ہوتے ہیں کہ یوں یہ واقعہ ایک ہوا تھا اور اس کے متعلق یہ آیت نازل ہوئی، تو اب اس آیت کا مفہوم اس واقعہ کے ساتھ متعلق ہو کے رہ گیا۔ تو بھائی اس آیت کے معنی کیا ہیں؟ تو معنی کے لیے وہ واقعہ سمجھ لیجئے نا کہ کیا ہوا تھا۔ وہ واقعہ یوں ہوا تھا، اس پہ یہ آیت نازل ہوئی۔ تو اب تفسیر میں دو قسم کی چیزیں آئیں، یا تو یہی چیز کہ اس کی تفسیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں فرما دی، یا یہ کہ اس قسم پہ ایک واقعہ ہوا تھا، اس واقعہ پر یہ آیت نازل ہوئی، تو اس واقعہ سے اس آیت کا مفہوم متعین ہوا۔ یہ جو ہمارے ہاں تفسیر لکھی گئی سب سے پہلی، اس میں اور وہ جو تاریخ ساتھ لکھی گئی، اس میں ان میں تو واقعات لکھے گئے، یعنی شان نزول ان آیات کی، کہ فلاں آیت اس لیے نازل ہوئی کہ یوں جو ایک واقعہ ہوا تھا اس کے متعلق خدا کا حکم چاہیے تھا، تو یہ حکم اس کے متعلق نازل ہوئی، یا یہ چیز کہ اس کے متعلق نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تفسیر فرمائی۔ یہ پہلی تفسیر جو آپ کے ہاں اور پہلی تاریخ جو آپ کے ہاں مرتب ہوئی، ایک ہی شخص کی گئی، تیسری چوتھی صدی کی وہ بات ہے، زبانی روایات کی روح سے یہ چیز مرتب ہوئی اور اس میں یہ چیز آ گئی۔ جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے، جب یہ چیز ہو جائے کہ یہ تفسیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ارشاد فرمودہ ہے، یا اس واقعہ کے تابع یہ آیت آئی تھی، جو خدا نے خود اس واقعہ سے متعلق یہ حکم نازل کیا ہے، تو اب جو کچھ اس میں لکھا گیا ہے اس سے ایک انچ ادھر ادھر کوئی نہیں ہٹ سکتا۔ نتیجہ اس کا یہ ہے کہ اس کے بعد یہ جتنی تفاسیر آپ کے ہاں ہیں، ہزاروں کی تعداد میں وہ ہیں، ہر دور میں لکھی ہیں لوگوں، وہ اسی پہلی تفسیر کی طرح کے اوپر کہیے کہ غزلیں لکھی ہوئی جسے کہتے ہیں، اسی کو کسی نے ایکسپینڈ کیا ہے، اس کی زیادہ اس کی تفصیل دے دی ہے، کسی نے اس کے حکمت اور غرض و غایت بتا دی ہے اسی تفسیر کی، کسی نے ان سے احکام الگ مستمد کر لیے ہیں، تو وہ احکام کی چیزیں آ گئیں اسی تفسیر سے۔ یہ جو مرادفات انہوں نے لیے ہیں اسی تفسیر سے معنی سمجھ کے، تو انہوں نے کہا کہ دوسرا لفظ عربی زبان کا یہ ہو سکتا ہے اس کے لیے،
جتنی آپ کے یہاں اردو کی تفسیریں دیکھی جب عربی کی تفسیروں کی یہ کیفیت ہوگی تو وہ تو بہرحال ہوں گے ہی ان کا ہی ترجمہ, وہ بھی اسی نہج کی. درمیان میں ایک دور آیا تھا جنہوں نے یہ کہا کہ صاحب قرآن کریم کی تو ایک ایک صفحے پہ لکھا ہوا ہے کہ غور کرو, فکر کرو, شعور سے کام لو, سمجھ سے کام لو, تفکر سے کام لو. تو یہ غور و فکر و تفکر کسی ایک دور سے تو مخصوص نہیں ہو سکتا, یہ تو ہر دور کے مسلمان کو, ہر دور کے انسان کو قرآن نے یہ حکم دیا ہے. تو قرآن نے کہا ہے اصلا یہ تدبرون القرآن, قرآن میں تم تدبر نہیں کرتے, یعنی یہ فکری چیز باہر کی دنیا سے متعلق ہی نہیں ہے, قرآن میں تدبر کے متعلق قرآن نے خود تاکید کی ہے. تو ہمیں اس میں تدبر کرنا چاہیے, یہ ایک چیز ملتی ہے ہمیں. یہ وہ گروہ تھا جن کے متعلق ایک لیبل لگا, میں تاریخ میں نہیں جا رہا, کسی کو ڈیپینڈ نہیں کر رہا, یہ موضوع دوسرے ہیں. انہیں معتزلہ کہا گیا کہ یہ قرآن میں عقل و فکر سے کام لینے کی تعلیم دیتے ہیں, اور پھر ان کے خلاف جو تحریک اٹھی ہے اس تحریک کی بنیاد یہ تھی, یہی جو میں نے ابھی عرض کی ہے. امام شافعی پانیر تھے اس تحریک, بنیاد یہ تھی کہ جب ایک آیت کی تفسیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ جائے, پھر اس کے بعد کیا حق رہتا ہے کسی کو تو کہے کہ ہم اس میں مزید غور اور فکر اور تدبر سے یہ معنی سمجھیں. لہذا ان کا یہ کہنا یہ شان رسالت کے خلاف ہے, انکار ہے اس بات کا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تفسیر حرف آخر ہو سکتی ہے. اور اس تحریک کے بعد پھر انہیں مرتد قرار دیا گیا, اور پھر آپ کی تاریخ بتا رہی ہے کہ بغداد کی گلیوں کی نالیوں میں خون کتنا بہا. یعنی یہ چیز کہ جو یہ آ گئی ہے بات اس تفسیر میں, اس کے خلاف سوچا نہیں جا سکتا, کہا نہیں کچھ جا سکتا, یہ اس شدت سے آپ کے ہاں تاریخ میں واقعہ ہوا. اور اس کے بعد جتنی حکومتیں آپ کے ہاں کی قائم ہوئیں وہ اسی نظریے کو انہوں نے اپنے لیے قرین مصلحت سمجھا. میں یہی کہوں گا حکومت پاپولر ول کے تابع چلتی ہے. تو یہ جو کہتے ہیں کہ صاحب ہزار برس میں پھر کسی نے یہ کہا ہی نہیں, کہا جنہوں نے یہ کہا تھا تاریخ میں وہ تو ہے نا, ان کی تصنیفوں کا ایک ایک ورق ڈھونڈ ڈھونڈ کے جلا دیا گیا, تلف کر دیا گیا. ان کا اگر کہیں آپ کو ذکر ملتا ہے یا یہ چیز کہ انہوں نے کیا کہا تھا اعتراض کے طور پر بعد میں جنہوں نے لکھا, وہ یہ کہ دیکھیے اس کی تفسیر تو یہ تھی اور یہ فلاں صاحب تھے وہی ان میں سے, وہ یہ کہتے تھے اس کے مطابق. وہاں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ کوئی ایسے صاحب تھے اور انہوں نے کچھ یہ کہا, اور وہ کسی موقع کے اوپر کوئی چیز اعتراض کے طور پہ ان کی ملتی ہے آپ کو. ورنہ اس کے بعد یہی دور رہا آپ کے ہاں, یہ ہے وہ چیز جو اعتراض کیا جاتا ہے کہ صاحب پھر اس کے بعد یہ ہزار برس آپ کے ہاں گزر گیا اور کسی نے اس کے متعلق کچھ اور کہا ہی نہیں ہے, وہ یہ وجہ تھی. کہنا دیا ہی نہیں جا سکتا تھا. اور بات وہی, دلیل اس کے لیے یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تفسیر ہے اس کے بعد کس کو حق پہنچتا ہے کچھ اور کہے, بات جی لگتی ہوئی تھی. اتنی سی بیچ درمیان میں سے جو بات تھی وہی حذف ہوئی ہے نا, کہ ہر بات کے بعد جو تھا آؤ کما کلّہ یا جیسا کہا ہو, تو اس کا تو حق دینا چاہیے تھا نا کہنے والے کو کہ رسول اللہ نے یہ نہیں فرمایا ہوگا, آپ خود مانتے ہیں کہ یہ جیسا حضور نے فرمایا ہو. یہ اقوال منسوب الی رسول یہ بھی اصطلاح ہے ہمارے ہاں کی, کہ حضور کی طرف ان کی نسبت کی گئی ہے ان چیزوں کی. اگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم
اپنی تفسیر کا کوئی ایک مرتب مدون مجموعہ آپ کو دے جاتے بات صاف ہو گئی. اس کے بعد جرت کرنا تو ایک طرف رہا, خیال بھی نہیں کیا جا سکتا تھا اس کا کوئی اور مفہوم ہو سکتا ہے. حضور نے تو تفسیر تو ایک طرف رہی, اپنی احادیث کا بھی کوئی مجموعہ امت کو نہیں دیا. صحابہ کبار نے مجموعے مرتب نہیں کیے, انہوں نے تفسیر مرتب نہیں کی. یہ اس زمانے میں یوں ہوا آج. یعنی یہ جتنی چیزیں کہی گئی تھیں ان کے متعلق یہ چیز اگر ہوتی کہ چھان بین کی جا سکتی ہے, یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ ان میں سے کون سی ایسی چیز ہے جو ہو سکتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہو, اور کون سی ایسی ہے جس کے متعلق کہا جائے گا کہ نہیں یہ حضور نے نہیں فرمائی ہوگی, ایسی بات حضور نے نہیں کہی ہوگی, یہ آپ کی حدیث نہیں ہو سکتی, یہ آپ کی تفسیر نہیں ہو سکتی. یہ چیز بھی اگر ہوتی تو پھر بھی بڑی حد تک بات صاف ہوتی چلی جاتی, لیکن یہ اس کے بعد حق جو تھا یہ سلب کر لیا کہ جو کچھ یہ لکھا جا چکا ہے ان کتابوں کے اندر اب اس پہ تنقید نہیں کی جا سکتی. میں یہ بیک گراؤنڈ آپ کو دے رہا ہوں کہ یہ ذہن میں آپ کے آ جائے کہ یہ پھر ہزار برس میں یہ چیز کیوں نہ ہو. دو چیزیں میں نے کہیں, شان نزول کے مطابق کسی آیت کی تفسیر, یا براہ راست ایسا کہ حضور نے یہ فرمایا تھا. بات سمجھ میں نہیں آئے گی جب تک میں اس کے متعلق کوئی مثال نہ دوں. مثال ایک دو نہیں, سینکڑوں اس کے متعلق, لیکن ایک آدھ مثال سے بات واضح ہو جائے گی. حضور نے فلاں آیت کی تفسیر میں یہ فرمایا, قرآن کریم میں یہ ہے کہ اے جماعت مومنین تم نے اپنے رسول کو اس طرح سے نہ ستانا, اذیت کا لفظ, جس طرح بنی اسرائیل نے اپنے رسول کو ستایا. قرآن کی طرف آئیے تو اس ستانے کی ساری تفسیر قرآن نے خود دی ہے, قدم قدم پہ سہرائے سینا کے اندر آ کے وہ دامن پکڑ کے بیٹھ جاتے. یہاں سے بات شروع کرتا ہے, اندازہ لگائیے اتنا بڑا ایک محسن, اتنا بڑا انقلابی پیغمبر, فرعون جیسے جابر کی غلامی سے ان کو نجات دلا کے اور یہاں لایا ہے وہ آزادی کے اندر. وہاں کے شرک سے, وہاں کے کفر سے بھی نجات دلائی ہے. توحید کا سبق دیتا ہے, قرآن بتاتا ہے, چلے جا رہے ہیں, راستے میں دیکھا ہے گاؤں میں کوئی دیوی کی پوجا کر رہے ہیں, بیٹھ گئے کہ موسیٰ ہمیں بھی ایسا بت بنا دیجئے, تو ستیہ ناس تمہارا. چلے جا رہے ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ یہاں تمہاری زندگی اس قسم کی سپاہی آنا ہوگی, یہ کہتے ہیں نہیں موسیٰ روز ایک ہی قسم کا یہ کھانا کھا گا کہ ہم تو تنگ آ گئے ہیں, پیسے اچھے تھے مصر میں بیٹھے ہوئے, ٹھیک ہے ان کی ہنڈیا پکایا کرتے تھے لیکن ان کی ہنڈیا میں سے ہم کھایا بھی کرتے تھے نا, چٹ پٹے قسم کے وہاں کھانے ملتے تھے, یہاں لے آیا ہمیں مارنے کے لیے. ذرا پانی کی دقت ہو رہی ہے, دعائی مچا دی ہے کہ موسیٰ کیا کہا گیا, ہم جا رہا ہے مصر کو پھر واپس سر میں بٹھا رہا تھا. چار دن کے لیے وہ ان سے دوسری جگہ گئے, پیچھے سے ایک بت بنا کے بچڑے کا اس کی پرستش شروع کر دی. آپ دیکھتے ہیں قرآن ساری تفصیل دے رہا ہے کہ یہ کام اتنے بڑے اپنے عظیم رسول کو, اتنے بڑے محسن کو کس طرح ستاتی تھی, کس طرح اذیت دیتی تھی, تنگ کرتی تھی. بات کتنی صاف, بخاری شریف میں اس کے متعلق, اس حدیث کے متعلق, اس آیت کی تفسیر میں کہا یہ گیا ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس آیت کی تفسیر میں کہ بنی اسرائیل ستاتے تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو, کہ آپ نے فرمایا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام
عام طور پر نہانے کے لیے ایسی جگہ چلے جاتے تھے جہاں پردہ ہو. وہ تو میدان میں صحرا میں تھے, ندیاں کھلی ہوئی ہوتی ہیں تو وہ لوگ تو اسی طرح سے نہاوا دیتے ہوں گے, لیکن بہرحال آپ سطر کی جگہ جایا کرتے تھے, دور نکل جانا پڑتا ہوگا نا. اب بھی گاؤں کی زندگی میں باہر جب جانا ہوتا ہے, جسے جنگل جانا یا باہر جانا بھی بلکہ ہمارے ہاں تو لفظ ہے, وہ ہوتا ہے, تو جانے والے ایسے دور نکل جاتے ہیں جہاں پردہ ہو, جہاں سطر ہو. رسول اللہ نے فرمایا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اس طرح نہانے جایا کرتے تھے, لیکن قوم میں یہ بات مشہور ہو گئی کہ ان کے صدر کے مقام کے اوپر کوئی عیب ہے جس کی وجہ سے یہ سامنے نہیں نہاتے, چھپ کے کہیں جا کے نہاتے. بات چلا دی, یہ بخاری شریف کی حدیث. اب اس کے لیے کہ آپ کی یہ برات ثابت ہو کہ ایسی بات نہیں ہے, انتظام یہ کیا گیا خدا کی طرف سے کہ آپ ایک دن اس ندی میں نہا رہے تھے, کپڑے آپ نے اتار کے کنارے پہ ایک پتھر پہ رکھے ہوئے تھے. نہانے کے بعد جب آپ باہر تشریف لائے کپڑے پہننے کے لیے تو پتھر کپڑوں کو لے کے چل پڑا. بخاری شریف کی حدیث ہے, حضور اس میں یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تفسیر فرمائی اس آیت کی, پتھر آگے آگے جا رہا ہے, حضرت موسیٰ علیہ السلام پیچھے پیچھے ڈھونگے چلے جا رہے ہیں, اور پتھر اس طرح سے بھاگتا بھاگتا بنی اسرائیل کے اس کیمپ میں آ گیا, اور اس کے پیچھے حضرت موسیٰ علیہ السلام اسی طرح سے آ گئے. تو انہوں نے جب دیکھا تو کہا کہ نہیں ہوں, وہ تو کسی نے یوں ہی بات پھیلائی تھی, یہ تو اچھا بھلا ہے. پھر آپ نے وہ کپڑے لیے پہنا اور اس پتھر کو مارا 5-7 دفعہ. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ اس کے اوپر نشان پڑ گئے ہوئے پتھر. یہ اس آیت کی تفسیر آئی ہے جسے کہا گیا کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تفسیر فرمائی تھی اس کی. اب آپ غور کیجئے کہ جب عقیدہ یہ پیدا کر دیا جائے کہ یہ حضور کی ارشاد فرمودہ تفسیر ہے, اس کے بعد کس کی ضرورت ہے کہ اس کے اوپر ذرا سی تنقید. تو ایک طرف وہ تو آپ خاموش بیٹھے ہیں, نہیں کر رہے, یہ جو آپ کے ہونٹوں پہ ہنسی پیر گئی ہے اس کی بھی اجازت دی جا سکتی ہے پھر, جب یہ عقیدہ مان لیا جائے کہ یہ تفسیر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمائی ہوئی ہے. آپ نے غور فرمایا کہ پھر یہ ہزار برس میں اس آیت کی یہی تفسیر آج تک کیوں ہوتی تھی. اذیت کا مفہوم یہ ہوا, یہ میں نے ایک مثال آپ کو دی ہے. یہ جو کتب تفاسیر آپ کے ہاں کی ہیں پرانی, ان کے ترجمے بھی کر دیے ہیں انہوں نے, انہیں آپ اٹھا کے دیکھیے. بخاری شریف کے بھی ترجمے ہو گئے ہوئے, اس میں بھی آپ دیکھیے کتنا کچھ آپ کو اس قسم کا ملتا ہے ان کے. دوسری چیز میں نے کہی یہ شان نزول کی, پانی یہاں رکھیں گے, کہ شان نزول کے اعتبار سے آیت نازل ہوا کرتی تھی, لہذا اس آیت کے جو الفاظ ہوں گے ان کے معنی اس واقعے کی روح سے متعین کیے جائیں گے. معاف رکھیے گا, ایک مثال اس کی بھی عرض کیے گئے. قرآن کریم میں ہے وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَقْدِمِينَ مِنْكُمْ وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَأْخِرِينَ وَإِنَّ رَبَّكَ هُوَ يَحْشُرُهُمْ إِنَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ, کہ ہم انہیں بھی جانتے ہیں جو
پہلے ہیں مستقبلین پہلے گزر گئے ہوئے، ہم انہیں بھی جانتے ہیں جو مستاخرین ہیں پیچھے جانے والے ہیں، اگلے جو چلے گئے انہیں بھی جانتے ہیں، آنے والوں کو بھی جانتے ہیں. انہ حکیم علیم، علیم خود بتا رہا ہے نا کہ بات کیا کہہ رہا ہے قرآن. اور ان سب کو ایک دن جمع کرنے والے ہیں. قرآن کی یہ آیت میں نے کیا عرض کیا ہے، قرآن کا انداز یہ ہے کہ وہ اپنی ایک آیت کی، ایک حکم کی تشریح اور تفسیر دوسرے مقامات پر خود کرتا چلا جاتا ہے. دوسرے مقام پہ ہے قل ان الاولین والآخرین لمجموعون الی میقات یوم معلوم. آپ دیکھیے گا دو لفظ مرادف لے آیا قرآن، وہاں مستقدمین اور مستاخرین تھا، جہاں اولین اور آخرین لے آیا، پہلے گزرے ہوئے بھی اور بعد میں آنے والے بھی. مرادف دے کے اس نے معنی متعین کر دیے. اس آیت کی تفسیر میں جامع ترمذی میں حضرت ابن عباس کی روایت کے مطابق یہ لکھا ہے کہ شان نزول اس آیت کا یہ ہے کہ مسجد نبوی میں میں اپنی بیٹیوں اور بہنوں سے تحریماً معذرت چاہتا ہوں کہ یہ چیزیں تشریحاً مجھے کہنی پڑتی ہیں. یہ حدیث ہے جو بیان کر رہا ہوں. انہوں نے کہا کہ مسجد میں حضور کے پیچھے نماز پڑھنے کے لیے ایک بڑی حسین عورت آگے کھڑی ہوتی تھی، عورتوں کی صف پیچھے ہوتی تھی، مردوں کی آگے ہوتی تھی. تو ان میں سے صحابہ ہیں مسجد نبوی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں. بہرحال نمازی تو ہے نا مسجد نبوی کے. تو ان میں سے کچھ لوگ نیتوں کے نیک وہ تو آگے چلے جاتے تھے اور کچھ لوگ آخری پچھلی صف میں کھڑے ہو جاتے تھے، اور جب رکوع میں جاتے تھے تو اپنی بغل کے نیچے سے اس عورت کو جھانکا کرتے تھے. اس پر خدا نے یہ آیت نازل کی. چور دو پترو پنجابی چیوں نازل ہونی تھی. تو ہم جانتے ہیں جو تم میں سے آگے جا کے کھڑے ہوتے ہیں، اور انہوں بھی جانتے ہیں جو پچھلی صف میں کھڑے ہوتے ہیں. جانتا ہوں عزیزان من، ہنسیے نہیں، خون کے آنسو بہائیے. اس آیت کی یہ شان نزول. اب اس شان نزول کے بعد مستقدمین اور مستاخرین کے معانی پھر آپ نے متعین کر لیے نا، اگلی صف میں جا کے کھڑے ہونے والے اور پچھلی صف میں کھڑے ہونے والے. پھر ان کے مرادف بھی عربی زبان میں آ گئے. سیدھی سی بات ہے، قرآن کے مرادفات کو کون سمجھتا ہے جس نے اولین اور آخرین کہا تھا. اس کی روح سے تفسیر بھی ہوگی. شان نزول، شان نزول جو ہے ہاں کہ جنہوں نے ان چیزوں کو دیکھا، بات کی. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے یہ اپنے ہاں لکھا ہے کہ حدیث کی کتابوں میں تین چیزیں قابل اعتماد نہیں ہیں، ملاحم، مغازی اور تفتیش. پیشین گوئیوں کے متعلق جو روایتیں آئی ہیں وہ، جنگوں کے متعلق جو آئی ہیں وہ، اور تفسیر کے متعلق جو روایتیں آئی ہیں وہ.
لیکن کون سنتا ہے ان چیزوں کو؟ وہ امام معتزلہ میں سے نہیں ہے، ان کا تو خود اپنا مجموعہ جو ہے احادیث کا، امام احمد بن حنبل کی مسند بہت بڑا عظیم ہے، وہ ان سب سے بڑا ہے. اور پھر ہمارے ہاں کے ائمہ اربعہ جو ہیں فقہ کے، ان میں سے بھی ایک امام ہے وہ، ان کا یہ قول ہے. لیکن میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ ان چیزوں کے باوجود یہ ساری چیزیں آپ کے کتب احادیث میں ہیں، تاریخ میں ہیں، ان کی بنا پر طبری کی تفسیر میں ہیں. تفسیر میں لکھا یہ ہے کہ قرآن کی اس آیت کی تفسیر رسول اللہ نے یہ فرمائی، یا اس کا شان نزول یہ تھا. اور یہ تو آج بھی جانتے ہیں، جب کوئی چیز متنازع فی ہو جائے کورٹس کے اندر بھی، اس میں کیس لاء کو دیکھا جاتا ہے، سرکمسٹانشل ایویڈنس کو دیکھا جاتا ہے، یعنی جو واقعہ ہوتا ہے بات اس سے مقدمے کی چلتی ہے نا، کہ صاحب ہوا کیا تھا. وہ کہتا ہے کہ صاحب اس نے مجھے گالی دی تھی، تو پوچھتا ہے نا یہ بات کے ساتھ بات کہیے نا، ہوا کیا تھا، اس ہوا کیا کے اوپر یہ فیصلہ ہو جاتا ہے اس چیز کا. یہ ہوا کیا تھا، اس کو کہتے ہیں شان نزول ان آیتوں. اب جو شان نزول بھی متعین کر کے دے دیے جائیں، اور جہاں شان نزول یہ بات نہ ہو، جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے متعلق وہ آیت آئی، اس کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کر کے ایک تفسیر آ جائے، پھر کون اس کے بعد جرت کر سکتا ہے یہ کہنے. اور بات صرف اتنی سی تھی سمجھانے کی کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نہیں ہے، حضور کی طرف منسوب کی گئی باتیں ہیں، ان میں صحیح بھی ہو سکتی ہیں، غلط بھی ہو سکتی ہیں. جہاں تک قرآن کی تفسیر کا تعلق ہے، اس کے لیے معیار ہمارے سامنے بالکل واضح ہے. ان میں سے کوئی چیز جو قرآن کی کسی تعلیم کے، اس کی روح کے، اس کے حکم کے خلاف جائے گی، ہم کہیں گے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا نہیں فرمایا ہوگا، یہ حضور کی حدیث نہیں ہو سکتی. تو جو اس کے مطابق ہے آپ کہیے گا کہ سر آنکھوں کے اوپر ہو سکتی ہے حضور کی حدیث. جو شخص ایسے مقام پہ یہ کہتا ہے نا کہ میں اس حدیث سے انکار کرتا ہوں، یہ اس کے خلاف پروپیگنڈا ہے. یہ کہنا کہ یہ احادیث کا انکار کرتا ہے، وہ انکار یہ کرتا ہے کہ یہ حدیث رسول اللہ کی نہیں ہو سکتی، وہ حضور کی حدیث کا انکار نہیں کرتا، اس خاص حدیث کی جو نسبت کی جاتی ہے رسول اللہ کی طرف، اس سے انکار کرتا ہے. انکار کی بنیاد یہ ہے کہ یہ قرآن کے خلاف جاتی ہے، اس سے حضور کی سیرت کے اوپر تان پڑتا ہے، اس سے صحابہ کبار کی سیرت کے اوپر اعتراض بڑھتا ہے، اس لیے یہ رسول اللہ کی نہیں ہو سکتی. یہ حدیث کہ قیامت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دیکھیں گے کہ ایک گروہ کا گروہ ہے، ان کو فرشتے جہنم کی طرف لیے جا رہے ہیں، اور آپ سر اٹھا کے دیکھیں گے تو آپ کہیں گے کہ یہ تو میرے صحابہ ہیں، یہ تو میرے صحابہ ہیں، ان کو جہنم کی طرف دیے جا رہے ہو. تو آواز آئے گی خدا کی طرف سے کہ جب تک تو ان میں تھا تو اس وقت تک تو یہ ٹھیک رہے تھے ایمان سے، تمہارے جانے کے بعد یہ مرتد ہو گئے تھے. معاذ اللہ، بخاری شریف کی حدیث ہے. میں نے ابھی عرض کیا تھا کوئی ایسی حدیث قرآن کی تعلیم کے خلاف جائے، کوئی ایسی حدیث جس میں کسی نبی یا خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس سے کوئی تان پڑتا ہو، کوئی ایسی حدیث جس پہ صحابہ کبار کی کسی سیرت کی اوپر داغ پڑتا ہو، جو مشاہدات کے خلاف ہو، جو علمی تحقیق کے خلاف ہو، فکر و تدبر کے خلاف ہو، عزیزہ نے مان، اس کے متعلق یہ کہہ دینے سے کہ یہ رسول اللہ کی نہیں ہو سکتی، نہ زمین پھٹ جائے گی نہ آسمان گر جائے گا. یہ اگر معیار مقرر کسی وقت کر لیا جاتا،
یہ دشواریاں جو آج آپ کو اس طرح پیش آ رہی ہیں پیش ہی نہ آتی, اور نہ ہی آپ کے ہاں پہلے تو وہ مستشرق وہاں کے جو کچھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے بار آپ کے قرآن کے خلاف لکھتے چلے جا رہے ہیں, اپنی طرف سے کچھ نہیں لکھتے, وہ آپ کی ان کتابوں کے اندر وہ موجود ہوتا ہے. آپ کی کیفیت یہ ہے کہ ان کے ہاں کی کوئی کتاب آئے جس میں یہ کچھ ان میں سے کچھ لکھا ہوا ہو, دعائی مچا دی جاتی ہے کہ صاحب بین کر دیجئے اس کو, پرسکرائب کر دیجئے اس کو, جلا دیجئے اس کو. کوئی نہیں سوچتا کہ یہ جن کتابوں سے جن چشموں سے وہ جو پانی کا کوزہ لے کے گیا ہے, ارے ان کو بند کیجئے یا ان کی کسی طرح سے تنقید کیجئے, تنقید کیجئے, وہ تو بدستور بہ چلا جا رہا ہے. بدستور نہیں, اس کے لیے تو اتنی کوششیں ہوتی ہیں, جہاد ہوتے ہیں ان کو پھیلانے میں, تباہ کرانے میں, نشر و اشاعت میں ان کے ہاں کی. اور جو ان میں سے دو چار باتیں اپنی کتاب میں لکھ دیتا ہے تو دعائی مچا دی جاتی ہے. ایک دفعہ میرے پاس بھی ایک کتاب ایسی آئی تھی, شیخ صاحب آج پانی مجھے دیتے جائیے مجھے تکلیف ہے. ورائد کی ایک مستشرق کی لکھی ہوئی سیرت کے متعلق, اس میں یہ چیزیں تھیں. مجھ سے پوچھا گیا تھا کہ تمہارا کیا خیال ہے, اس کتاب کو بین کرنا چاہیے؟ تو میں نے اس کے اوپر انہیں لکھ کے بھیجا تھا کہ یقیناً اس کو بین کرنا چاہیے, اس میں اس قسم کا مواد ہے. لیکن بین کرتے وقت آپ یہ لکھا کرتے ہیں کہ یہ کتاب بھی بین کی جاتی ہے, کسی کتاب میں جو اس جو جو اس میں لکھا ہے اگر کسی کتاب میں اس کا کوئی اقتباس ہوگا وہ بھی بین ہوگی, اس کا ترجمہ کہیں کیا ہوگا وہ بھی بین ہوگی, اس کو آگے اس طرح سے کوٹ کرنا, اس کا اقتباس دینا وہ بھی جرم ہوگا. میں نے کہا یہ بھی آپ جب ساتھ لکھتے ہیں تو آپ کی اطلاع کے لیے گزارش کر دوں, تو میں نے اس کے ایک ایک اقتباس کو لے کر اس کے مقابلے میں بخاری شریف کی ایک ایک حدیث نقل کر دی کہ یہ اس کا ترجمہ ہے. تو جب آپ نوٹیفیکیشن جاری کریں تو اس میں مبہم رکھنے کی بجائے یہ کہہ دیجئے گا کہ یہ بھی بین کی جاتی ہے اور جس کتاب سے یہ دیا گیا ہے اسے بھی بین کیا جاتا ہے. منفکر مڑ کے نہیں گال آئی. بات آئی تو یہ کہ اس کو پھانسی پہ لٹکا دو, منکر حدیث ہے. عزیزان ایمان, یہ بیک گراؤنڈ, یہ پس منظر نہایت ضروری تھا اس کی وضاحت کہ کیسے معانی متعین ہوتے ہیں. الرجال قوامون علی النساء, شان نزول اس آیت کی یہ ہے جو بیان کی گئی ہے. اب آپ نے سمجھ لیا نا کہ کیسے معنی متعین ہوتے ہیں. یہ احادیث میں یہ چیزیں موجود ہیں جو میں عرض کر رہا ہوں, تفاسیر میں یہ چیزیں موجود ہیں جو میں عرض کر رہا ہوں, تبری میں یہ موجود, تبری پر مبنی جو آگے تفسیر تفاسیر چلتی ہیں ان میں موجود. شان نزول یہ لکھ دیا کہ ایک عورت نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر شکایت کی کہ اس کا خاند جو ہے اس نے اس کو مارا ہے. آپ نے اسے حکم دیا کہ اس کو کوئی حق نہیں یہ پہنچتا, تم اس کا بدلہ لے سکتی ہو. یوں ہی آپ نے یہ فرمایا تو آیت نازل ہو گئی, الرجال قوامون علی النساء, کچھ نہیں تم کہہ سکتے. آپ نے دیکھا معنی کیسے متعین ہوتی. دوسری جگہ لکھا ہے اس کی شان نزول میں, شان نزول میں بھی کئی روایتیں ہوتی ہیں. اس میں یہ لکھا ہے
کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ہی یہ مردوں سے کہا کہ عورتوں کو مارا نہ کر. نہایت بری بات ہے یہ بات. اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے پاس آئے. معاف رکھیے گا اگر میں یہ عرض کروں کہ وہ حضرت عمر کی کچھ ایسی سیرت بتائی ہوئی ہے کہ عام طور پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی حکم دیتے ہیں, کچھ ایسا کرتے ہیں, تو وہ ہاتھ میں اپنا کوڑے لیے ہوئے جاٹ آ جاتے ہیں. ساتھ کیجیے, آپ نے یہ کیا کہہ دیا تھا؟ معاذ اللہ, معاذ اللہ. کیا کچھ میں عرض کروں کہ کیا کچھ نہیں. حضرت عمر آپ کے پاس آئے اور انہوں نے آن کے کہا کہ آپ نے یہ کیا کہہ دیا عورتوں کو, وہ دلیر ہو گئی ہیں مردوں کے اوپر. یہ جو میرے ہاں بھی آیا کرتے ہیں صاحب اس قسم کی حضرت عمر, تو تم نے اپنے درس میں یہ کہہ کر کہ عورت واجب احترام ہے, مساوات کا حق رکھتی ہے, اس کے بڑے حقوق ہیں, تم کو بہت دلیر بنا رہی ہے صاحب ہمارے مقابل میں. بہرحال حدیث میں حضرت عمر آئے اور آپ نے کہا کہ انہوں نے کہا حضور سے کہ آپ نے یہ کیا کیا, بہت دلیر ہو گئی ہیں. آپ نے انہیں پھرکا دیا مردوں کو کہ نہیں بھائی مارا کرو. آپ دیکھ رہے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احکام کیسے دے رہے ہیں, مارا کرو. اب مردوں کی طرف سے دھڑا دھڑ مار شروع ہو گئے. تو عورتیں آئیں تو صاحب وہ تو پہلے سے بھی زیادہ انہوں نے ان کا کام لینا شروع کر دیا. آپ نے پھر عورتوں سے کہا کہ نہیں جاؤ, پھر تم بھی بدلہ لو. اس پہ یہ آیت ہو گئی نازل کے نہیں ار رجال قوامون علی النساء. ان میں سے کسی کو یہ خیال بعد میں آیا ہوگا یہ ساری وضعی چیزیں اس طرح سے رکھنے میں. اور آپ سوچ سکتے ہیں کہ تیسری صدی وہ ہے جو ملوکیت کی شدت آپ کے یہاں بنو عباس کا زمانہ ہے, اور اس دور کے اندر عورتیں بیچاری تو یہ تھیں, عوام کے ساتھ جو کچھ ہوتا تھا اونچے تاریخ سے استبداد ملوکیت کے اندر عورت کی پوزیشن. آپ کو معلوم ہے کہ جہاں ڈپارٹمنٹ تھے حکومت کے, ان میں ایک بہت بہترین ڈپارٹمنٹ لونڈیوں کی خرید و فروخت کا تھا. بغداد کے اندر جو سب سے زیادہ بستی ہوئی مارکیٹ تھی خاص, وہ تھی جس میں شام کو لونڈیاں نیلام ہوا کرتی تھی. اب کیفیت یہ تھی ہارون رشید, ہیروز آف اسلام کے سلسلے میں نام دیا جاتا ہے, سامنے آتا ہے تو ذہن میں یہ آتا ہے کہ صاحب کیا بات تھی ہمارے ہاں کے ان خلفاء کی, خلاطین کی. وضاحت اس بات میں بہت تھی, نیک پا مطا صلاح. 3000 حرم تو ان کے بھی موجود تھے, ہارون یا مامون کے, میں تاریخ میں دیکھوں گا, وہ بیٹا تھا. اس دور میں آپ کے ہاں یہ تاریخ لکھی گئی, اس دور میں یہ تفسیر لکھی گئی, اس دور میں یہ روایات لکھی گئی. تو کسی کو یہ خیال پیدا ہوا کہ یہ بات جو ہے یہ ساتھ دھڑ دھڑ مار شروع ہو جاتی ہے, وہ عورتیں بیچاری شکایت لے کے آتی ہیں اور اس کے بعد یہ کہا جاتا ہے کہ نہیں تم نہیں بدلہ لے سکتی, تو یہ تو کوئی بڑی زیادتی اور ظلم ہے. آتا ہے نا ذہن میں یہ چیز, یہ ذہن میں آیا. آپ دیکھیے کہ تلافی کیسے ہو رہی ہے اس بات کی, سمجھیے. تلافی یوں ہو رہی ہے کہ اس کے بعد یہ لکھا ہوا ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کیا عرض کروں, کہ عرب نہ امرنگ اراد اللہ وغیرہ, کہ بھائی ہم نے تو کچھ اور بات سوچی تھی, اب میں کیا کروں, خدا نے اس کے خلاف حکم دے دیا, تم بھی ماتھا پیٹو میں بھی پیٹ لوں. یا اللہ, یا اللہ, اے محمد گر قیامت را براری سر کے خاک, سر برارو اس قیامت درمیان خلق میں, 1000 برس سے تیری امت ان چیزوں کو سینے سے لگائے ہوئے
انہیں تیری طرف منسوب کیے چلی جا رہی ہے، انہیں قتل احساس نہیں ہے کہ ایک دن تیرے بھی سامنے جانا ہے، خدا کے سامنے بھی جانا ہے. کہہ رہے ہیں میں کیا کروں، مجھے قابل اعتراض کیوں مانتے ہو، میں نے تو کچھ اور چاہا تھا، خدا نے کچھ اور کر دیا. تو اس نے کہہ دیا ہے کہ یہ عورتوں کے اوپر حاکم ہیں. یہ ہو گئی عزیزان ماں اس شان نزول کے بعد طبری کے اندر اس کی جو تفسیر آئی وہاں آئی یہ بات کہ حاکم ہیں، داروغے ہیں، یہ حق حاصل ہے ان کو. میں کہتا ہوں یہ جو ہے اس طرح سے مار پیٹ کا حق تو جیل خانے کے داروغے سے بھی نہیں ہو سکتا، وہ بھی چھپ چھپا کے تو کچھ یہ کرتا ہوگا. یہ کہ یہ اب اس کے بعد شریعت کا حکم آپ کے ہاں آ گیا تو یہ حاکم اور داروغے ہیں، یہ مار پیٹ سکتے ہیں، اس کی فریاد نہیں کی جا سکتی کہیں. شریعت کا حکم ابدی غیر متبدل. یہ ہے عزیزان ایمان جو اس کی تفسیر میں آیا. اب آگے چلیے، جو مجھ سے کہا جاتا ہے کہ تم یہ جو چیز بیان کر رہے ہو یہ کس طرح سے بیان ہو رہی ہے صاحب، تو میں نے گزارش کیا کہ پہلی چیز جو ہے وہ تو یہ اللہ تعالیٰ کی اس توفیق پہ میں جتنا بھی سجدہ شکرانہ بجا لاؤں کم ہے. تو یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ قرآن کی آیات کا مفہوم قرآن کے اندر سے سمجھ میں آ سکتا ہے، پہلی بات یہ آئی. نہیں، غلطی کر رہا ہوں، مقام اور. جس نے میرے کان میں یہ پہلی دفعہ بات ڈالی، میں متشدد قسم کا ملا تھا. یہ ساری جتنی احادیث اور تفاسیر اور یہ تاریخیں، یہ ساری کی ساری اسی طرح سے پڑھا تھا، ان پہ اسی طرح سے عقیدہ رکھتا تھا. جب دور شروع ہوا ہے مجھ پہ شکوک کا، شبہات کا، اعتراضات کا، اور جب نکلی ہے زمین پاؤں کے تلے سے، بہت بڑا احسان تھا اس کا جس نے یہ کہا کہ ان چیزوں کو چھوڑو. یہ بھی میں تمہیں بتاتا ہوں کہ یہ کہاں سے آئیں، اور پھر یہ بھی بتاتا ہوں کہ اس کشتی کا لنگر صرف قرآن کریم ہے. قرآن کے سمجھنے کا طریقہ یہ ہے، دو لفظ عزیزان ایمان، تصریف آیات اور محاورہ عرب، یہ انہوں نے مجھ سے کہا. علامہ اقبال علیہ آسماں اس کی لحد کا شبنم افشانی کرے. مجھے دوسرے نے کیا کہتے ہیں مجھے غرض نہیں، اپنے متعلق یہ عرض کر رہا ہوں کہ مجھ پہ جو احسان ہے وہ یہ عرض کر. یہ چیزیں آئیں کہاں سے، اس کے لیے تو تاریخ میں رہنمائی انہوں نے کی. پھر دس سال میرا وہ دور گزرا جس میں ایک ایک چیز جو اسلام کے اندر آئی ہوئی ہے اس کا اصلی سرچشمہ ان تاریخوں سے اور ان چیزوں سے میں نے خود لگایا. تصریف آیات کے معنی یہ ہوئے کہ قرآن نے ایک جگہ جو کہا ہے، سارے قرآن میں دیکھو اس کے متعلق کیا کچھ کہا گیا ہے. میں نے قرآن کو اس طرح سے شروع کیا تھا. اللہ کا احسان یہ ہے قرآن پہ یوں سمجھ لیجئے کہ 40 سال ہو گئے اس انداز سے قرآن پہ غور کیا. اور اگلی چیز تھی محاورہ عرب، یعنی یہ دیکھو کہ اس دور میں یہ جو زبان عربی تھی اس میں ان کے معنی کیا تھے. بڑی اہم چیز ہے، اس لیے کہ قرآن نے کہا ہے کہ ہم نے، خدا نے کہا ہے ہم نے قرآن کو عربی مبین میں نازل کیا ہے، تیری قوم کی زبان میں اس کو آسان بنایا ہے. تو وہ بڑی ضروری چیز ہے کہ وہ بھی دیکھی جاتی ہے. اب وہ کیسے دیکھی جائے، یہ سارا کچھ میں نے اس تمام دوران میں کیا تھا عزیزان ایمان. یہ محاورہ عرب والی بات جو تھی یہ آگے باقی، یہ چیزیں اس سے پیشتر کہیں ہوئی مجھے نہیں ملی تھی.
بہت تلاش کی جب نہیں ملی. قرآن کی وہ تصریف کی چیز بھی میں نے کی, وہ تذویب جو میرے ہاں رجسٹروں پر جس پر لکھے ہوئے ہیں, میں یہ عرض کروں کہ اب آخری چیز جو اس وقت آخری میں کہہ رہا ہوں, پتہ نہیں اللہ اور تحقیق دے گا تو قرآن کے متعلق کیا کروں گا. اس وقت چار پانچ برس ہو گئے ہیں مجھے تذویب قرآن جسے کہتے ہیں, کلاسیفائی کرنا قرآن کو, وہ میں کر رہا ہوں, اس پہ لگا ہوا ہوں. کوئی ایک موضوع آپ کے ذہن میں آئے, سارے قرآن کی تعلیم اس کے نیچے آپ کو مضبوط شکل میں مل جائے, اسے کہتے ہیں تصریف آیا. اگلی چیز تھی جسے میں نے کہا محاورہ یار, کہ عربوں کے ہاں ان الفاظ کے معنی کیا تھے. غنیمت ہے یہ چیز کہ ہمارے ہاں کچھ تو جاہلیت عرب کے زمانے کا, اس زمانے میں کتاب تو کوئی ہوتی لکھی نہیں, عربی زبان میں قرآن کریم سب سے پہلی کتاب ہے, اس سے پہلے کتاب کوئی تھی نہیں. شعرا کا کلام ان کے یہاں کا جو تھا وہ عربی زبان کے اندر متداول چلتا تھا, وہ آگے منتقل ہو کے آیا. اور شعر میں یہ بات ہے, ٹھیک ہے اس میں بھی تعریف ہو جاتی ہے, بہت سے شعر لوگ خود بنا کے کسی کی طرف منسوخ کرتے ہیں, لیکن شعر جو منتقل ہو کے آتا ہے وہ بالفاظے ہی منتقل ہو کے آتا ہے, وہ لفظوں میں منتقل ہو کے آتا ہے. ایک تو ہمارے ہاں یہ چیز بڑی ایڈوانٹیجس رہی کہ وہ ایک ذخیرہ جو تھا قبل از اسلام کی عربی زبان کے متعلق وہ منتقل ہو کے آگے آیا, اور اس کے بعد جو ان کی بنیادوں کے اوپر لغت بھی مرتب ہمارے ہاں ہوئے, انہوں نے ہر ایک میں تو نہیں, جو زیادہ مبسوط لغت تھے انہوں نے اس میں کیا یہ کہ یہ جو تھے الفاظ زمانہ جاہلیت کے اندر کی جو چیزیں ان کو سمجھ میں ملی ان کے اعتبار سے بھی ان کے معنی انہوں نے اس میں دیے, اور یہ بھی لکھا کہ تفسیر میں اس کے متعلق یہ آیا ہے, روایت میں اس کے متعلق یہ آیا ہے. ایسی کتب لغت بھی ملی. میں نے پھر جب دیکھا کہ قرآن کا ایک ایسا لغت ہونا چاہیے کہ جس میں یہ جو چیزیں ہیں جن کو آپ تفسیر میں یا روایت میں تاریخ میں شان نزول میں یہ کچھ آیا ہے, یہ تو نہ ہو اس کے اندر, اس میں ہو یہ کہ زمانہ نزول قرآن میں ان الفاظ کے معنی وہ عرب کیا لیتے تھے, اور قرآن کریم میں اس کی وضاحت کس طرح کی گئی ہے. تصریف آیات اور محاورہ عرب کی بنیادوں کے اوپر ایک لغت ہونا چاہیے. عزیز آنے مند اس کی بارگاہ میں پھر سر نیاز جھکاتا ہوں, کسی ایک فرد کے بس کی بات ہے نہیں. لین نے جب اپنا لیکسیکن لکھا ہے, اس نے جب ارادہ ظاہر کیا تھا تو اس نے کہا تھا کہ میرے پاس فنڈز نہیں ہیں, لارڈ نارتھ فوک وہاں کا ایک نواب, اس نے اپنی ریاست اس کو دی دی, کاہے کے لیے, عربی کے لغت لکھنے کے لیے انگریزی. یہ تو فائنینسز تھے, مصر میں آ کے بیٹھ گئے, کم از کم 40-50 کا ایک گروہ اسکالرز کا وہ ساتھ تھا. 20 سال لگے لینز لیکسیکن, زمانے کی بدقسمتی کہ وہ حرف قاف تک پہنچا تھا کہ اس کی ڈیتھ ہو گئی. وہ لوگ تو ایک طرف رہے, ادھر ہم میں سے بھی کسی کو توفیق نصیب نہیں ہوئی کہ انہی لائنز کے اوپر وہ باقی حصہ بھی اس کا مکمل کر دیا جائے. باقی حصے کے متعلق جو وہ نوٹس چھوڑ گیا تھا صرف وہی ہے ایک جگہ دیے ہوئے. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ ان میں سے بھی جو لوگ جن کو علم کے ساتھ دلچسپی یا شوق یا جنون ہوتا ہے وہ کیا کرتے ہیں. لغت لکھا تو اس کے چھپوانے کے لیے اس نے انتظام یہ کیا کہ کوئی اور چھاپے خانہ اس طرح سے نہیں چھاپ سکتا. اس کے لیے اس کا جو بھتیجا تھا, یہ جو لین پول ہے نا ہسٹورین, یہ اس کا بھتیجا تھا. آپ کس نے, اگر کسی نے پڑھی ہے ان کی ہسٹری لین پول کی, تو وہ جانتا ہے کتنا بڑا یہ شخص خوب اسکالر ہے. اس نے اپنے بھتیجے کے ذمہ صرف یہ کام لگایا کہ اس لغت کو چھاپنے کے لیے ٹائپ جو ہے مرتب کرو. ٹائپ مرتب کرایا, چھاپے خانہ ایک بنایا, اس میں بہرحال یہ چیز جو تھی یہ کی. میں کہہ رہا ہوں کہ لغت کا لکھنا کیا ہوتا ہے,
یہ ایک فقیر بے نوا دفتر کا ایک کلرک تھا، لیکن میں محسوس کر رہا تھا کہ یہ ہونا چاہیے. سارے ہندوستان میں قبل تقسیم بھی یہ ہے، ایک ایک سے میں نے یہ چیز کہی کہ ایسے کرنے کی بات ہے، کسی نے بھی ہمت نہ کی. باہر ہے میں عرض کر رہا ہوں کہ بطور تحدیث و نعمت یہ عرض کر رہا ہوں، کسی فخر کی بنا پہ نہیں، کہ آپ کو پھر معلوم ہے کہ یہ لغت مرتب کیا میں نے، جتنے مستند کتب لغت ہیں عربی زبان کے ان کے حوالے سے ایک ایک لفظ قرآن کے معنی وہ متعین کر کے اس میں دیے جو انہوں نے اس زمانے کی عربی زبان کی روح سے کیے تھے، جو قرآن کے زمانے میں رائج تھی، اور ہر لفظ کے متعلق پھر یہ بتایا کہ قرآن میں اس کی تفسیر کیا آئی ہے. یہ ہے لغات القرآن. اب آپ نے سمجھ لیا کہ جس نے آج کچھ قرآن کے متعلق کرنا ہو اسے کس لحاظ سے یہ کرنا چاہیے. میں نے بہرحال ایک بنیاد رکھ دی ہے، طرح ایک ڈالی ہے. آنے والے مجھ سے زیادہ جو مجھ سے آگے ہوں گے علم فضل کے ہاں، وہ اس کے اوپر اور عمارتیں استوار کریں گے. بنیاد ہے یہ جو میں نے عرض کیا. یہ جو لغت ہیں ان کے اندر یہ چیز موجود ہے، جس کا جی چاہے لسان العرب اٹھا لے، تاج العروس اٹھا لے، مستند ہیں یہ کتابیں، میرے لغت میں حوالے موجود ہیں. قوامون علی النساء یہ اس میں دیا ہوا ہے ان لغت کے اندر. قوامون علی اس کے ساتھ تو حرف آیا، اس میں یہ لکھا ہوا انہوں نے کہ کامر رجل علی مرأتن، اس لفظ کے معنی ہوتی ہے یا ان الفاظ کے معنی ہوتے ہیں، معنی وہ اس کی ضروریات زندگی کا ذمہ دار ہوا. وہ اس کی رزق پہنچانے کا کفیل بنا، معنی لہا. اور پھر انہوں نے یہ شان نزول وغیرہ بھی دی ہیں کہ شان نزول تو اس کی یہ آئی ہے، تفسیر میں یہ آیا ہے، اور محاورے عرب میں اس کے لیے مرادف لفظ جو تھے معنی لہا. بات صاف ہو گئی. قرآن کریم نے کہا یہ تھا پہلے عورتوں اور مردوں کے متعلق، ما فضل اللہ بہی بعدکم علی بعد. یاد رکھیے بایولوجیکلی فطری طور کے اوپر، پیدائش کے اعتبار سے، ان کی ساخت کے اعتبار سے کچھ جوہر ایسے ہیں مردوں کے اندر. بعدکم علی بعد، کہیں قرآن نے یہ نہیں کہا ہے کہ مردوں کو عورتوں پر تفضیل، عورتوں اور مردوں کا اکٹھا ذکر کیا اور کہا یہ کہ ایک کو دوسرے پر، اس کو اس پر. کچھ باتیں وہ ہیں جس کے اندر مردوں کے اندر یہ جوہر زیادہ ہے، کچھ وہ باتیں بھی ہیں جس میں عورتوں کو افضلیت ہے تمہارے اوپر. اس لیے یہ نہ تصور کر لو کسی طرح سے تو یہ افضل ہے ہم سے، ہم تو بہتر ہیں. عورت اپنے ذہن میں یہ بات نہ تصور کر لے، جو پتہ نہیں کتنے ہزار سال سے اس کے دل میں یہ راسخ کر کے رکھ دیا گیا ہے کہ تم کم تر ہو، تم ذلیل تر ہو، تم حقیر تر ہو، تم بیوقوف ہو. اور جب پھر روٹی ہاتھ میں رکھ لی جائے تو پھر تو وہ سارا ہی کچھ ہوتا ہے. اس کے بعد تو ظاہر جنی کوٹھی سے دانے اور کملے بھی سے آئے. بعد فضل اللہ ہے عبادت کو ملادا. پھر آگے یہ کہا کہ یہ اکنامک پرابلم ہے نا، تم یہ کہتے ہو کہ عورتیں جو ہے یہ کچھ کما نہیں سکتی، مردی ہیں ان کی پراپرٹی ہو سکتی ہے وہی. للرجال نصیب من ما اکتسبوا وللنساء نصیب من ما اکتسبن، کما کے نہیں سکتی ہیں، وقت ہے ان کے پاس اگر قابل بچتا ہے اپنی وہ فطری جو وظائف اور تقاضے ہیں ان کو پورا کرنے کے بعد. افزائش نسل، تانش سب، تربیت ان کی، پرورش ان کی، وقت ہے ٹھیک ہے اقتصاد کر سکتی ہیں. وہ اپنے اقتصاد کی آپ مالک ہیں، تم نہیں ان کے زبردستی مالک بن سکتے. اور اس کے آگے یہ ہے
تو یہی جو چیز ہم نے کہی ہے بما فضل اللہ بعضهم على بعض، یہ تقسیم ہے، کچھ جوہر ان میں ہے کچھ جوہر ان میں ہے، گھر کی زندگی کے اندر تقسیم کار ہوگی، عورت اپنے فرائض کو سر انجام دے گی تو اس کا بہت سا وقت اس کے اندر صرف ہو جائے گا، اور وہ فرائض ہیں جو تم چاہو بھی تو سر انجام نہیں دے سکتے، اس لیے اس کے شکر گزار بنو، وہ چاہے تو تمہارے فرائض کو سر انجام تو دے سکتی ہے، وہ انڈسپنسیبل ہے، اپنے فرائض کی سر انجام دہی کے لیے جب اس کو یہ سارا وقت دینا پڑے گا، تو سوال یہ ہے کہ گھر کی زندگی میں تقسیم کار کیا ہو؟ تقسیم کار یہ ہو کہ الرجال قوامون علی النساء، ان کی ضروریات زندگی کی کفالت مردوں کے ذمہ ہوگی، تاکہ وہ فارغ ہو جائیں، مطمئن ہو جائیں اپنے ان فرائض کی سر انجام دہی کے لیے. یہ گھر کی زندگی میں تقسیم کار ہے جو قرآن نے کہی، یعنی عمومی میں نے کہا ہے، یہ پہلے جب کہا ہے کہ عورت کما بھی سکتی ہے، اگر یہ نقشہ نہیں ہے ٹھیک ہے، اکنامیکلی انڈیپینڈنٹ بھی ہو، لیکن گھر کی زندگی میں کہا کہ عمومی نقشہ یہ ہوگا، وہ یہ تاکہ وہ اپنے فرائض کی تکمیل میں مطمئن ہو جائے، اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ مرد اس کے ضروریات زندگی کے کفیل ہو جائیں، بما انفقوا من اموالهم، اور اس کے لیے بارہ جو کچھ کما کے لاتے ہیں ان کو صرف کرنا پڑے گا، تاکہ آگے فالصالحات قانتات حافظات للغیب بما حفظ اللہ، یہاں ان میں کہیں نہیں لکھا کہ نیک عورتیں وہ ہیں جو پھر عطایت گزار ہوتی ہیں اپنے خاندوں کی، اس میں ہے ہی نہیں، یہ اپنی طرف سے اضافہ ہے. صالحات، صحیح صلاحیتیں جو اس کے اندر ہیں عورت کے، ضرورت اس کی ہے کہ یہ صلاحیتیں جتنی اس کے اندر بحثیت عورت کے ہیں، یہ ان فرائض کی سر انجام دہی کے اندر صرف کرے جو یہی سر انجام دے سکتی ہے، مرد نہیں دے سکتے. عزیزان من، قرآن کا لفظ دیکھیے، جھوم جائیے، کان ہے پاس کو ترجمہ ہمارے ہاں ہو گیا فرمان بردار، عربی محاورے کی روح سے وہ لوگ استعمال کرتے تھے، صحراؤں میں جاتے تھے، پانی کی بڑی کمی ہوتی تھی، مشکیزہ ان کے ہاں ہوتا تھا، مشکیزے میں پانی بھرتے تھے، فقائق تنیت ان کے ہاں ایک لفظ، ایسا مشکیزہ پانی بھرنے کے بعد اس طرح سے اس کو بند کیا جائے کہ راستے میں جہاں ضرورت نہیں ہے وہاں تو ایک قطرہ اس میں سے نہ ٹپکے، اور جہاں اس کی ضرورت ہے وہ اس میں جہاں اس کی ضرورت ہے وہ وہاں منہ کھول دے اس کا، نہ ایسا ہو کہ راستے میں ٹپکاتا چلا جائے. لفظ پہ غور کیجئے گا کیا لفظ لے آیا یہاں قرآن، نہ ایسا ہی ہے کہ پیاس لگی ہوئی ہے منہ نہ کھلے، جہاں ضرورت نہیں ہے وہاں محفوظ رکھے، جہاں ضرورت ہے صحابہ کرم بن کے سامنے کہاں ہے تعلیم. ہمارے ہاں ایک تو یہ صالحہ کا لفظ جو ہے، میں نے عرض کیا عزیزہ نے، میں نے ان تصورات کو ریکنسٹرکٹ کرنا پڑے گا آپ کو، قرآن کے تصورات کو ترجموں کی روح سے نہیں لینا ہوگا، آپ کو متداول معانی کی روح سے نہیں لینا ہوگا، ریکنسٹرکٹ کریں گے. یہ صلاحیت تو آپ بولتے ہیں، اور جب عمل صالح آتا ہے تو ذہن میں کچھ اور نقشہ آ جاتا ہے، ایک خاص ٹائپ بن گیا نا آپ کے یہاں صالح. میں اس دور کی بات نہیں کرتا جو اس سے ذرا پہلے صالح نہیں ہوتے. صلاحیت بخش کیوں نہیں اس کو من، صلاحیتیں اس کی، صلاحیتیں تو ہر ایک کے اندر ہوتی ہیں، کافر و مومن کے اندر بھی ہوتی ہیں. آگے ان کا مصرف ہے، مصرف ہے کان تات، عورت کی صلاحیتیں جہاں ان کے صرف کرنے کی ضرورت ہے صرف وہاں صرف کرے، اور جہاں ضرورت نہیں ہے حافظات للغیب بما حفظ اللہ، خدا نے ان کے تحفظ کا انتظام کر دیا ہے، یہ کہہ کہ وہ الرجال قوامون علی النساء، ضروریات زندگی وہ تمہیں باندھ پہنچائیں گے، تمہارے انٹرسٹ جو ہے سیف گارڈ ہوگا. جب یہ کچھ بھی ہم نے کر دیا
تمہارے اندر خاص صلاحیتیں دی ہیں فطرت میں پیدائش میں، وہ خاص فرائض کی سر انجام دہی کے لیے ہیں، لہذا ان کی محافظت کرو، کیونکہ تمہاری حفاظت کا سامان بہن پہنچا دیا اس تقسیم کار کی روح سے خدا نے، اور اس لیے تمہیں چاہیے کانتات ہونا، وہاں صرف کرو ان چیزوں کو. آپ دیکھ رہے ہیں قرآن کیا کہتا چلا جاتا ہے، یہ کہہ کے کہ میں حافظ اللہ کے دیکھ لیجئے، صلاحیتیں وہ ہیں جو تمہاری جگہ کوئی دوسرا نہیں سر انجام دے سکتا، اپوزٹ گروپ جو ہے وہ نہیں اس کو سر انجام دے سکتا، تمہیں نہیں دینا. افزائش نسل انسانی نہایت ضروری ہے، بچوں کی تربیت نہایت ضروری ہے کہ امت ام سے بنتی ہے، تم نے آنے والی امتوں کو قوموں کو متشکل کرنا ہے، تم میں یہ صلاحیتیں دی گئی ہیں، اس کا کام تو صرف باہر جا کے کمانا ہے. یہ سارے فرائض سر انجام دینے ہیں، کہا یہ ہم نے انتظام کر دیا، اور اس کے بعد ہے واللاتی تغابون نشوزا ہن، اور اس کے بعد بھی اگر کوئی اس طرح سے یہ سرکشیاں اختیار کرنے کی موومنٹ تم میں یہ جاری ہو جائے کہ نہیں صاحب یہ بات غلط ہے، ہم مردوں کے کام کریں گے، تم مردوں کے کام کرو گی، تمہارا کام کون کرے گا؟ فطرت کے پروگرام کی روح سے یہ ہے واللاتی تغابون نشوزا ہن، جسے کہا کہ جس عورت سے تمہیں سرکشی کا تخاف ہوا یعنی اختیار نہیں کی اس نے، تمہیں ذرا اس کا احساس ہوا ہے، ڈر ہوا کہ ہاں کچھ آتے ہیں ایسے نظر آتے ہیں دو گھنٹہ، یہ چیز ہو رہی ہے عزیزان مان، فطرت کی تقسیم کار کی، اور اس کے بعد یہ معاشرے سے حکم دیا جا رہا ہے، یہ میاں بیوی کا ذکر نہیں ہے، رجال اور النساء کا ذکر ہو رہا ہے، مردوں اور عورتوں کا ذکر ہو رہا ہے، ایک تقسیم کار کا ذکر ہے، ایک معاشرے کی تشکیل ہو رہی ہے. تو اس کے باوجود اگر کسی پر یہ کیفیت ہو بغیر کسی قسم کے عذر کے، اگر یہ چیز کبھی پیدا ہو، یہ وہ آیا ترجمہ، وہ آیا اس کی تفصیل، ولا تتمنوا ما فضل اللہ به عبادتی، جو دوسرے کے جوہر ہیں ان کی ایک تمنا اور ان کی عوض نہ دل کے اندر لے آیا کرو، فرائض فطر کے سر انجام دیا کرو. اگر تمہیں یہ محسوس ہو کہ یہ چیز کچھ اس قسم کی چلی جا رہی ہے، ایک سرکشی کی موومنٹ اس قسم کی رجحان اس طرح سے آ رہا ہے، دیکھ رہے ہیں یورپ کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے، فائز ہوں معاشرے کو حکم دیا جا رہا ہے، ایک خاوند کو نہیں کہ وہ عورت کے ساتھ بیوی کے ساتھ یہ کچھ کرے، عورتوں کے متعلق یہ حکم ہے، معاشرے سے کہا جائے، تخافون معاشرے سے کہا ہوا ہے، سمجھاؤ بجھاؤ درائل سے بجھاؤ، یہ چیز نہیں ہے تو باجرو ہوں صرف مزاج. یہی نہیں ہے کہ ان کو ان کی خوابگاہوں کے اندر الگ چھوڑ دو، وہ تو خاوند ساتھ لائیں گے تو پھر یہ چیز ہوگی نا، کہ ان سے اس قسم کا قطع تعلق کر دو جنسی بھی، یہ چیز جو ہے محبوس کر دینے کی بات، جسے ڈیٹین کرنے کی بات، قرآن نے پہلے بھی تو کہا ہے نا کہ جن سے تمہیں یہ خطرہ ہو کسی قسم کی کہ وہ کچھ بے حیائی کی کوئی بات نہ ہو جائے، ان کو گھروں میں روک لیا کرو، یہ اگلا سٹیپ یہ ہے، جو معاشرہ بھی اس کے لیے مناسب سمجھے. اور کہا کہ اگر یہ بات بھی نہ ہو اور یہ چیز پھر چڑھتی بھی جائے، معاشرے کو، عدالت کو، حکومت کو یہ کہا گیا ہے کہ پھر تم بدنی سزا بھی دے سکتی ہو، وزر دور ہونا یہ ہے. فائن اتانا کون کس کے لیے؟ قانون کا تو ذکر ہی کہیں نہیں آ رہا. جب وہ اس کے اوپر آمادہ ہو جائیں کہ نہیں ٹھیک ہے اس کے لیے آ جائیں، فلاں تغبان علیہ سبیلا، ہم خواہ کے لیے میں اس لیے کہ وہ عورتیں ہیں اس لیے نا ان کے اوپر بٹھا، پھر قطن تم نہیں ہاتھ اٹھا سکتے. ان اللہ کان علی قدیرا، خدا کے قوانین یاد رکھو، غالب ہیں وہ، بالا دست ہیں وہ، ان اس نظام کو قائم رکھنا چاہتے ہیں، اس کی شکل یہ ہے. عزیزان مان، یہ ہے میری بصیرت کے مطابق قرآن کریم کی اس آیہ جلیلہ کا مفہوم، یہ ہے اس ان کے الفاظ کے یہ معانی، جس کا جی چاہے جا کے خود کے لغت میں اٹھا کے دیکھ لیں. اور سوال اب یہ ہوگا کہ ان لغت کے اندر جب یہ معنی دیے ہوئے ہیں کہ یہ ہے لسان عربی کی روح سے، اور یہ وہ معنی ہے جو کسی روایت کی روح سے، کسی شان نزول کی روح سے ہے، تو میں ان کو، اس کو میں نے کیوں ترجیح دی، میں کیوں اس کو ترجیح دیتا ہوں؟ میں نے عرض کیا ہے کہ دوسری بنیادی شرط یہ ہے کہ مفہوم وہ ہوگا درست جو قرآن کے دوسری تعلیم آیات کے اور روح کے مطابق ہوگا، کیونکہ قرآن نے کہا ہے کہ میرے خدا کی طرف سے
ہونے کی دلیل یہ ہے کہ اس میں کوئی اختلافی بات نہیں ہے. قرآن میں یہی نہیں کہ دو اختلافی حکم نہیں ہے, قرآن کے اندر کوئی تعلیم کی چیز بھی ایسی نہیں ہے کہ ایک جگہ تو ایک قسم کی ذہنیت کو پیدا کر رہا ہو, دوسری طرف کچھ اس قسم کی تعلیم دے کہ اس کے خلاف ایک ذہنیت پیدا ہو رہی ہو. قرآن یہ بھی کبھی نہیں کرے گا. اس لیے قرآن کی ان چیزوں پہ کھڑے ہو کے پہلے یہ دیکھیے, اور جب آپ یہ دیکھیں گے کہ قرآن کریم نے کہا ہے کہ میاں اور بیوی کا رشتہ باہمی پسندیدگی سے ناطاب لگن والی بات, ذرا سی بھی کراہت اگر ہوتی ہے لا اللہ لکم انت رسول نے کہا کر, تو وہ حلال میں رہ جاتی وہ عورت جو ہے. باہمی رشتہ اس بواج کا ہے, رفاقت کا ہے, اور اس کا نتیجہ مدت ہے, سکینت ہے, رحمت ہے. جب قرآن یہ چیز کہتا ہے پھر وہ قانوناً کہتا ہے کہ ان کے حقوق اور ذمہ داریاں مساوی ہیں. اس ساری تعلیم کو سامنے رکھیے, ان الفاظ کے معانی کتب میں یہ دیکھیے کہ عربی لسان عربی کی روح سے یہ معانی اس زمانے میں متداول تھے, وہ عرب استعمال کرتے تھے اس لفظ کو, ان تین دو لفظوں کو ان معنوں میں. اور اس کے بعد یہ وہ تفاسیر یا روایات جو منسوب کی جاتی ہیں, چونکہ یہ روایات جو ہے قرآن کریم کی تعلیم کے خلاف جاتی ہیں, اس لیے اس نگاہ سے قرآن کو جو غور کرنے والا ہے وہ کہے گا کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نہیں ہو سکتی. یہ بھی تو حضور کی حدیث بتاتے ہیں کہ وہ اونٹ میں عادج میں چلی آ رہی تھی تو وہ ذرا تیز چلانا شروع کیا, تو آپ نے کہا تھا کہ آہستہ چلاؤ, اس میں آپ بھی نہیں.